بالکل، میرا خیال ہے کہ یہ انتہائی غلط اصطلاح استعمال کی گئی لاڈلا کی، اگر ہمارے کیس میں کہا جاتا ہے. میرا خیال ہے نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ایک ایسے سیاسی لیڈر ہیں جو پچھلے گزشتہ 6-7 سال سے اپنے کیسز بھگت رہے ہیں. لاڈلا وہ نہیں ہوتا جو 6-7 سال کی کورٹ کچہریوں میں پیشیاں بھگتے اور کیسز جو ہے نا ان کو فیس کرے اور سامنا کرے. اس کے بعد ان کیسز کا اگر 6 سال بعد کسی کیس کا فیصلہ آتا ہے تو وہ لاڈلا ہونے کی وجہ سے نہیں آتا. اس کے برعکس اگر آپ دیکھیں تو میرا خیال ہے لاڈلا وہ ہے جس کو عمران خان صاحب کبھی بھی آپ دیکھ لیں 42 پیشیوں میں سے صرف 3 دفعہ پیش ہوئے ہیں وہ. اور ابھی بھی آپ دیکھ لیں کہ جیسے سائفر میں ان کو ریلیف ملا اور ابھی تک عدالتیں جو ہیں ان کو معصوم کے نام سے گردانتی ہیں اور کبھی ان کو گٹو سی یو کہتی ہیں کبھی معصوم کہتی ہیں. تو لاڈلے کا اور لیول پلینگ فیلڈ نہ ہونے کا جو ہے بڑا واضح فرق صاف ظاہر ہے. اور ڈیفینیٹلی یہ لیول پلینگ فیلڈ چھیننا اسی کو کہتے ہیں کہ 26 سال میں کتنے بڑے قومی دھارے کے لیڈر کو ایک دفعہ سے زیادہ الیکشن نہ لڑنے دینا 2013 کے علاوہ نواز شریف صاحب کے کیس میں. تو یہ بالکل لاڈلا والا کانسیپٹ تو بالکل غلط.